علم محمد عدل محمد فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بے شک تم سے پہلے لوگ اسی لیے ہلاک ہو گئے کہ جب ان میں سے کوئی مالدار چوری کرتا تو اسے چھوڑ دیتے، اور اگر کوئی کمزور چوری کرتا تو اسے سزا دیتے۔ یار محمد ساری اعلی قدروں کا شہکار محمد۔